بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب كن لليتيم كالأب الرحيم. الأدب المفرد کے درس میں ایک لمبے وقفے کے بعد آج سے پھر ہم ہفتہ وار سلسلہ شروع کر رہے ہیں. ہمارا جو آخری درس ہوا تھا وہ یتیم کے سلسلے میں اور یتیم کے ساتھ معاملہ کرنے کے سلسلے میں اسلامی شریعت نے جو آداب ہمیں سکھلائے ہیں ان آداب کو ہم سن رہے تھے، سیکھ رہے تھے. اسی سلسلے کا ایک اور باب آج ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں، جس کا عنوان امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مقرر کیا ہے: کن للیتیم کالاب الرحیم. خواتین سے خطاب کر کے کہا گیا ہے کہ تم عورتیں یتیم کے ساتھ حسن سلوک کرنے کے معاملے میں ویسے ہی رہو، یتیم کے حق میں اپنے آپ کو ویسا ہی بنائے رکھو جیسے ایک ترس کھانے والا یا رحم کرنے والا باپ اپنے سگے بچوں کے ساتھ ہوتا ہے. یہ دراصل جو روایت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ابھی نقل کرنے جا رہے ہیں اس روایت کا ایک ٹکڑا ہے. یہ جو باب جو عنوان مقرر کیا ہے، یہ باب کا جو عنوان ہے یہ حدیث ہی کا ایک ٹکڑا ہے، یا جو اثر آ رہا ہے اسی کا ایک ٹکڑا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح سند سے یہ بات روایت کی ہے حضرت عبد الرحمن ابن ابزہ سے. عبد الرحمن ابن ابزہ یہ جو ہے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں گورنر مقرر کیے گئے تھے مکہ کے اندر. انہوں نے ایک مرتبہ نصیحت کرتے ہوئے یہ بات نقل کی کہ قال داود، داود علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ قول ہے، داود علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ اثر ہے. حضرت داود علیہ الصلوۃ والسلام کی جو نصیحتیں وصیتیں ہم تک پہنچی ہیں ان میں سے یہ باتیں ہیں کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کن للیتیم کالاب الرحیم. خواتین سے خطاب ہے، خواتین سے خطاب ہے کہ تم سب بچے کے حق میں، یتیم کے حق میں ویسی ہی رہو جیسے ترس کھانے والا باپ اپنے بچوں کے ساتھ ہوتا ہے. یا پھر یہ خطاب مرد سے ہے، تاکید کے ساتھ اسے حکم دیا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ تم یتیم کے ساتھ معاملہ کرنے میں ویسے ہی رہو جیسے ایک ترس کھانے والا باپ اپنے بچے پہ ترس کھاتا ہے. ہماری گفتگو یتیم کے سلسلے میں گزری ہے، اس سے پہلے والے باب میں بھی ہم نے یہ بات بیان کی ہے کہ یتیم کی کفالت کا مطلب صرف یہی نہیں ہے کہ آپ اس کے دانے پانی کا انتظام کر دیں، کھانے کا کچھ انتظام کر دیں، کپڑا پہنا دیں، یہ کافی نہیں. یہ کفالت ہے، اس کا ثواب ہے یقیناً، لیکن یہ مکمل کفالت نہیں ہے، یہ پورا پورا ثواب لینے والا کام نہیں ہے. یتیم کی مکمل کفالت یہ ہے کہ اس کی جو مادی ضرورتیں، کھانا پینا، کپڑا، اس کے لیے گھر، رہائش، یہ سب چیزیں فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ بچے کی کچھ اور معنوی ضرورتیں ہوتی ہیں، جیسے اس کو پیار چاہیے، محبت چاہیے، شفقت کا ہاتھ اس کے سر پہ چاہیے، اس کے ساتھ کبھی ہنسنے بولنے والا چاہیے، کبھی اس کو اپنے آپ سے لگانے والا، پیار کرنے والا چاہیے. یہ سب جو معنوی ضرورتیں ہوتی ہیں ان کا پورا کرنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے. ایک بچے کی صحیح تربیت کے لیے یہ ساری باتیں ضروری ہوتی ہیں. تو اس نصیحت میں حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے مختصر الفاظ میں ساری بات سمجھا دی، کہا کہ اپنے بچوں کے ساتھ جیسے ایک باپ سلوک کرتا ہے تم یتیم بچے کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرو. اور یہی بات اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بیان کرنا چاہ رہے ہیں کہ یتیم کے ساتھ معاملہ کرنے میں نہ صرف یہ کہ مال، دولت، اپنا وقت وغیرہ دیں،
ساتھ میں اپنے معاملے کے اندر وہی ساری خوبیاں پیدا کریں جو خوبیاں ایک باپ کے اپنے بچے کے ساتھ معاملہ کرنے میں ہوتی ہیں۔ امام بخاری نے یہ جو اثر نقل کیا ہے اس میں باپ سے متعلق جو مسئلہ تھا، جو بات تھی، وہ ختم ہو گئی، لیکن حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے اس اثر میں اور کئی حکمت کی باتیں ہیں، اس میں اور کئی باتیں حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل کی گئی ہیں جن میں سے ہر ایک جملہ اپنی جگہ حکمت سے بھرپور ہے۔ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے اگلا جملہ کہا، وَاعْلَمْ أَنَّكَ كَمَا تَزْرَعْ كَذَلِكَ تَحْصُدْ، تم یہ بھی جان لو کہ جیسی کھیتی کرو گے ویسے ہی کٹائی کرو گے، جو بو گے وہی کاٹو گے۔ اور یہ بات ہر زبان کے اندر تقریباً ایک مثل کے طور پر مشہور ہے کہ آدمی جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کانٹے بو گے تو پھول تو نہیں توڑو گے، کتنی زبان، ہر زبان کے اندر یہ مثل ہے، یہ بات مشہور ہے کہ جو تم بو گے وہی کاٹو گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایلوے کا درخت لگائیں، کڑوا پھل دینے والا درخت لگائیں اور توقع یہ رکھیں کہ آپ کو میٹھا میٹھا پھل وہ دے گا، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کی بات ہو یا آخرت کی بات ہو، آپ کے اپنے اعمال جیسے ہوں گے ویسا ہی آپ کو رد عمل ملے گا۔ آپ اپنے بچے کی تربیت صحیح ڈھنگ سے کریں گے، بچہ آپ کے ساتھ حسن سلوک کرے گا۔ آپ سامنے والے کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں گے، سامنے والا اچھا برتاؤ آپ کے ساتھ کرے گا۔ آپ رزق حلال کھائیں گے، کھلائیں گے، وہ رزق حلال آپ کو بہتر جو ہے فائدہ پہنچائے گا۔ اس کے برعکس آپ کا معاملہ جس کے ساتھ جیسا ہوگا ویسے ہی آپ کو رد عمل جھیلنا پڑے گا۔ یہ زندگی کے ہر معاملے میں ہے، زندگی کے ہر معاملے میں ہے کہ جیسی کھیتی آپ کریں گے ویسی ہی فصل آپ کو ملے گی۔ یہ حکمت کی ایک اور بات ہے جو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی۔ اگلی بات حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام سے جو منقول ہے وہ یہ کہتے ہیں، ما اقبح الفقر بعد الغنى واكثر من ذلك واقبح من ذلك الضلاله بعد الهدى، کہا کہ آدمی مالداری کے بعد اگر فقیر ہو جاتا ہے تو یہ فقیری بڑی شاخ گزرتی، بڑی ناگوار گزرتی ہے اور بہت بری ہے، اور حقیقت بھی ہے۔ آدمی پہلے سے فقیر ہے، نہیں کما سکا، پیسہ اس کے ہاتھ نہیں آیا، مشکل اس کی زندگی میں ہوتی ہے، لیکن چونکہ اس کی زندگی ہمیشہ سے فقر و فاقے میں، غربت میں، مجبوری میں گزر جاتی ہے، تکلیف میں تو رہتا ہے، لیکن ایک ایسا آدمی جس نے دولت دیکھی ہو اور دولت جس کے ہاتھ میں رہی ہو، جیب میں رہی ہو، خوب ٹھاٹ کی زندگی گزارتا ہو، دولت دیکھنے کے بعد اگر فقیر ہو جائے، اس آدمی پر فقر کا یا غریبی کا یا پھر اس مفلسی کا جو اثر ہو سکتا ہے آپ سوچ کر دیکھیں۔ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات کہی کہ غربت مالداری کے بعد اگر آتی ہے تو یہ بہت ہی زیادہ بری تصور کی جاتی ہے، لیکن اس سے کہیں زیادہ بری بات یہ ہے کہ آدمی ہدایت ملنے کے بعد گمراہ ہو جائے۔ واقبح من ذلک، ہدایت ملنے کے بعد آدمی گمراہ ہو جائے، یہ اس سے بھی کہیں زیادہ بری بات ہے۔ آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو دعائیں ہمیں سکھلائی ہیں، قرآن میں جو دعائیں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ سکھلائیں، ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو سیدھی راہ دکھلانے کے بعد ان کو پھر سیدھی راہ سے مت پھیر دے، اس سے غافل نہ کر دے، اس سے ہٹا مت دینا۔ ہدایت ملنے کے بعد اگر کوئی آدمی گمراہ ہو جاتا ہے تو پھر اس گمراہی کی اسے زیادہ بری بات کیا ہو سکتی؟ گمراہی بری ہے، ایک آدمی گمراہ ہے تو نقصان میں ہے، برا ہے، سب کچھ ہے، لیکن ایک ایسا آدمی جس نے ہدایت کو دیکھا ہو، ہدایت کو سمجھا ہو، ہدایت کو اپنایا ہو اور پھر سب دیکھنے کے بعد پھر اگر گمراہی کی طرف جاتا ہے، ضلالت کی طرف جاتا ہے، نیکی جاننے کے بعد برائی کی طرف جاتا ہے، حلال جاننے کے بعد حرام کی طرف جاتا ہے، انصاف جاننے کے بعد ظلم کی طرف جاتا ہے، اچھی بات کرنے کے فائدے سمجھنے کے بعد بری بات کی طرف جاتا ہے، زندگی کے اندر ہدایت کا راستہ دیکھنے کے بعد پھر اگر گمراہی کی طرف جاتا ہے، تو یہ مالداری کے بعد فقیری دیکھنے کی جو تکلیف ہے اس سے کہیں زیادہ تکلیف دہ بات ہے، بہت بڑی بات ہے یہ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے جو یہاں بیان فرمائی۔ اگلی نصیحت یا اگلی بات جو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل کی گئی وہ یہ کہ وَإِذَا وَعَدْتَ صَاحِبَكَ فَأَنْجِزْ لَهُ مَا وَعَدْتَهُ،
فَإِن لَا تَفْعَلْ يُورِثْ بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ. کہا کہ جب تم کسی اپنے ساتھی سے وعدہ کرو تو اپنے وعدے کو پورا کرنے کی کوشش کرو، اپنے وعدے کو پورا کرنے کی کوشش کرو. یہ تو ہے ہی، اسلامی شریعت حکم دیتی ہے، لیکن جو مسئلہ، جو بات حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں اگلی بیان کی وہ بڑی اہم ہے کہ جب تم نے کسی سے وعدہ کیا ہے تو اس وعدے کو پورا کرو، اس لیے کہ اگر تم نے وعدہ پورا نہیں کیا، آپ یہ سمجھے بھائی میں نے وعدہ کیا تھا اب میں پورا نہیں کر رہا ہوں، کیا فرق پڑتا ہے، میں چاہتا تو کرتا چاہتا تو نہیں کرتا. دیکھیے دو چیزیں ہیں، آپ نے کسی سے وعدہ نہیں کیا اور آپ نے اس کے ساتھ کچھ بھی نہیں کیا، کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے کہ آپ نے کوئی وعدہ کیا بھی نہیں اور آپ نے کچھ کیا بھی نہیں. لیکن آپ وعدہ کر لے جائیں اور وعدہ کرنے کے بعد آپ کا وعدہ آپ پورا نہ کریں، اپنے وعدے کو نہ نبھائیں، تو یہ چیز بہت سارے شر کو جنم دے گی. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ فَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر تو نے ایسا نہیں کیا تو تمہارا ایسا نہ کرنا یہ چیز تمہارے اور اس کے درمیان دشمنی پیدا کر دے گی. اور اسلام ہم اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے ساتھ معاملہ کرنے میں ہر اس چیز کو پر بریک لگائے، ہر چیز اس چیز پہ کنٹرول کرے جو دونوں کے درمیان نفرت یا دشمنی کا بیج بو سکتی. ہو سکتا ہے آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا سامنے والے کی طرف سے، ہو سکتا ہے سامنے والے سے آپ کا کوئی بگڑنے والا نہیں، میں نے آپ سے وعدہ کر لیا اب وعدہ میں پورا نہیں کر رہا ہوں، آپ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. لیکن اسلامی شریعت ہمیں کس بات کا حکم دیتی، کیا ادب سکھاتی، وہ یہ کہ وعدہ کیا ہے تو پورا کرو، اس لیے کہ اگر تم نہیں کرو گے تو ہوگا یہ کہ وہاں دشمنی یا ناراضگی یا نفرت کا بیج وہ خود بخود بو دیا جائے گا، خود بخود وہ آ جائے گا بندے کے دل میں. اور اسلام ہمیں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ ایسی چیزوں سے بچو جو ایسی بنیادیں لوگوں کے دلوں میں ڈال دیں. یہ بڑی اہم بات ہے، اگر آپ کسی چیز کی استطاعت نہیں کرتے رکھتے یا آپ کو لگتا ہے مشکل ہے، وعدہ کرنے سے پہلے ہزار بار سوچیں، لیکن ایک مرتبہ وعدہ کر لینے کے بعد اسے پورا کریں، اسے مکمل کریں. آپ اگر وعدہ پورا نہیں کریں گے یہ چیز لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا کرے گی. اور آگے فرمایا وَتَعَوَّذْ بِاللَّهِ مِنْ صَاحِبٍ إِنْ ذَكَرْتَ لَمْ يُعِنْكَ وَإِنْ نَسِيتَ لَمْ يُذَكِّرْكَ. کا ساتھی ہونا چاہیے، زندگی میں ساتھی کی بڑی اہمیت ہے، آپ کے ساتھ رہنے والا، ساتھ چلنے والا، لیکن وہ ساتھی کیسا ہونا چاہیے؟ ایسا ساتھی ہونا چاہیے کہ آپ اگر کوئی چیز خیر کی بات بھول جائیں تو وہ یاد دہانی کروائے آپ، آپ اگر کوئی خیر کی بات بھول رہے ہیں تو وہ آپ کی یاد دہانی کروائے، اور اگر خیر کی بات آپ کو یاد ہے تو وہ آپ کی مدد کرے اچھے کام کے اندر. لیکن اگر ساتھی ایسا ہے جو ساتھی تو ہے، ساتھ رہتا ہے، لیکن آپ کی بھول پر، آپ کی چوک پر، آپ کی غلطی پر، آپ کی طرف سے کسی قسم کی کمی بیشی پر آپ کو یاد دہانی نہیں کرواتا، یا آپ یاد رکھ کر آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس میں آپ کی مدد نہیں کرتا، اچھی راہ میں، اچھے کام میں آپ کا مدد نہیں بٹاتا، حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ایسے دوست سے، ایسے ساتھی سے اللہ کی پناہ مانگو جو آپ کو آپ کے بھول جانے پہ یاد نہیں دلاتا، اور اگر آپ یاد رکھتے ہیں تو آپ کے کام میں مدد نہیں کرتا. ساتھی ہو تو یہ دو خوبیاں اس کے اندر ہونی ہی چاہیے. آپ اگر آپ کے اندر کمی بیشی ہے، آپ کے اندر کوتاہی ہے، آپ کے اندر کہیں بھول ہو رہی ہے، وہ یاد دہانی کروائے آپ کو، وہی ساتھی آپ کا ساتھی ہے. اور اگر آپ کو یاد ہے، آپ یاد رکھے ہیں، آپ معاملہ کرنا چاہ رہے ہیں صحیح طریقے سے، اور وہ آپ کا معاون اور مددگار بن رہا ہے اس معاملے میں، تو پھر ایسے ساتھی کی حفاظت کیجیے. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ نصیحت ہے، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس اثر کو صحیح قرار دیا. حقیقت یہ ہے کہ ان میں سے ہر ایک جملہ، ایک ایک جملہ، ایک ایک خطبہ جمعہ ہو سکتا ہے. اتنی اہم نصیحتیں ہیں معاشرتی زندگی کے لیے، ہماری روزمرہ کی زندگی کے لیے بڑی عمدہ اور بڑی ہی پیاری نصیحتیں ہیں. لیکن چونکہ ہمارا مقصد خاص طور پر الادب المفرد کے اندر صرف احادیث کی اتنی وضاحت کرنا کہ جس سے معنی و مفہوم سمجھ میں آ جائے، اس لیے ہم کافی طویل گفتگو کرنے کے بجائے صرف معنی کی وضاحت پر اکتفا کر رہے ہیں. تو اس باب کا یہ پہلا اثر ہے حضرت عبد الرحمن ابن ابزا کا، کہ انہوں نے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ بات نقل کی ہے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے عبد الرحمن ابن ابزا تک اس کی سند کو صحیح قرار دیا ہے.
تو اس میں جو نصیحتیں ان میں سے ایک نصیحت اور پہلی نصیحت جو ہے اس کا تعلق سیدھے براہ راست ہمارے عنوان سے ہمارے باب سے ہے کہ ایک یتیم بچے کے ساتھ معاملہ ویسے ہی کیا کریں جیسے ایک مشفق باپ ایک مہربان باپ ایک ترس کھانے والا باپ اپنے سگے بچے کے ساتھ معاملہ کیا کرتا ہے۔ اسی سلسلے کی یہ یتیم کے ساتھ ایسے ہی باپ کے جیسا معاملہ کرنے کے سلسلے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور اثر نقل کیا ہے اس اثر میں کئی ایک باتیں کہی گئی ہیں لیکن روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے۔ یہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا اثر ہے، یعنی یہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی نصیحت ہے یا ان کی باتیں ہیں لیکن سند اس کی ضعیف ہے حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ تک۔ میں صرف پڑھ کر ترجمہ کر دیتا ہوں۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ میں نے مسلمانوں کا وہ دور بھی دیکھا ہے کہ آدمی صبح میں اٹھتا تو اپنے گھر والوں کو خاص طور پہ تاکید کرتا تھا کہ اے گھر والوں اپنے یتیم کا خیال رکھو وہ نصیحت یہ کیا کرتا کہ اے میرے گھر والوں تمہارے گھر میں جو کمزور ہے جو مسکین ہے اس کا تم خیال رکھا کرو، اے گھر والوں تم اپنے پڑوسی کا خیال رکھا کرو۔ یہ زمانہ میں نے دیکھا ہے، ایسے مسلمانوں کو میں نے دیکھا ہے، لیکن میں یہ کیا دیکھتا ہوں کہ تم میں سے اچھے لوگ بہت جلد اٹھا لیے جاتے ہیں۔ اسری اب اختیاریکم، تم میں سے جو اچھے لوگ تھے انہیں اٹھا لیا گیا ہے اور آج یہ صورتحال ہے۔ وانتم کل یوم ترزلون، تم لوگ دن بدن گرتے جا رہے ہو، اخلاقی اعتبار سے بلند ہونے کے بجائے گراوٹ کا شکار ہوتے چلے جا رہے ہو، اپنی خوبیوں کو گنواتے چلے جا رہے ہو۔ مزید حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ یہ بھی کہا کرتے تھے کہ اگر تم دیکھنا چاہو تو آج یہ صورتحال ہے کہ صرف 30,000 کے لیے آدمی جہنم میں جانے کے لیے تیار ہے۔ آج اگر تم دیکھنا چاہو تو ایسے بھی لوگوں کو دیکھو گے کہ جو 30,000 کے لیے جہنم میں جانے کے لیے تیار ہے، اللہ تعالیٰ اسے ہلاک و برباد کر دے۔ حضرت حسن بصری کہا کرتے ہیں اس نے ایک بکری کی قیمت کے بدلے میں بھی اپنی جو ہے اچھے اخلاق کو اور اپنا جو حصہ آخرت میں ملنے والا تھا اسے اس نے بیچ دیا ہے۔ حضرت حسن بصری اپنے زمانے کا جو برا حال تھا وہ بیان کر رہے ہیں، اور آپ جانتے ہیں حضرت حسن بصری تابعین کے زمانے کے، اگر حضرت حسن بصری تابعین کے زمانے صحابہ کے زمانے کے بعد سب سے بہتر زمانہ، اگر حضرت حسن بصری تابعین کے زمانے کے لوگوں پر یہ حکم لگا رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی آخرت کا حصہ گنوا رہے ہیں ایک بکری کی قیمت کے بدلے میں، تو سوچیں ہمارے زمانے کو اگر دیکھتے تو وہ کیا کہتے، ہمارا دور ہمارے حالات اگر دیکھتے، ہماری دنیا دیکھتے، ہمارے معاملات دیکھتے اور ہمارے روزمرہ کے معمولات اگر دیکھتے تو ہم پر کیا حکم لگاتے ہو، آپ اندازہ لگائیں۔ مزید آگے کہتے ہیں وَإِن شِئْتَ رَأَيْتَهُ مُضَيِّعًا مُرْبَدًّا فِي سَبِيلِ الشَّيْطَانِ، اگر تم دیکھنا چاہو تو دیکھ سکتے ہو کہ شیطان کی راہ میں آدمی بے دھڑک دوڑتا چلا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کے حقوق کو ضائع کر رہا ہے، خود بھی ضائع ہو رہا ہے۔ لا واعظ له من نفسه ولا من الناس، صورتحال یہ ہے کہ نہ اس کا دل ہی اسے ملامت کرتا ہے نہ لوگوں میں سے کوئی اسے ملامت کرنے والا رہ گیا ہے۔ مطلب کیا، نصیحت کرنے والے تو ہیں، نہ وہ اپنے دل کی بات کی طرف توجہ دے رہا ہے اور نہ ہی وہ لوگوں کی واعظ و نصیحت کی طرف توجہ دے رہا ہے۔ یہ حضرت حسن بصری کا اثر ہے، سند ضعیف ہے اس کی، لیکن جو بات ہے وہ پہلے جملے کے اندر ہے کہ پرانے زمانے میں یہ معمول تھا۔ حضرت حسن بصری کہتے ہیں میں نے مسلمانوں کو دیکھا، حضرت حسن بصری مسلمانوں کو دیکھتے ہیں، کون ہیں مسلمان، صحابہ ہیں، اس لیے کہ حضرت حسن بصری تابعی ہیں، انہوں نے جن کو دیکھا ہے وہ یا تو صحابہ ہیں یا ان کے جیسے تابعین ہیں۔ تو صحابہ و تابعین کی زندگی میں یہ معمول تھا کہ وہ اپنے گھر والوں کو روزانہ صبح تاکید کیا کرتے تھے، اپنے پڑوسی کا خیال رکھو، یتیم بچے کا خیال رکھو، اپنے سماج اور معاشرے کے کمزور لوگوں کا خیال رکھو، یہ نصیحت، یہ وصیت، یہ تاکید کرنا ان کے روز کی صبح کا معمول تھا۔ یہ بات اس اثر میں روایت کیا ہے لیکن یہ سند ضعیف ہے۔ اور باب کا آخری اثر جو ہے وہ یہ کہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ، یہ بھی تابعین میں سے ہیں، ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ جو ہے تابعین میں سے ہیں، اسماء بن عبید کہتے ہیں، اسماء ایک ایسا نام ہے جو مرد اور عورت دونوں کے لیے رکھا جاتا تھا پرانے دور میں، تاریخ اسلام میں لفظ اسماء نام جو ہے یہ اسماء مرد کا نام بھی ہوتا تھا کبھی، عورت کا بھی نام ہوتا تھا۔ تو یہ اسماء بن عبید یہ جو ہے مرد ہیں، یہ ان کا نام اسماء ہے لیکن یہ مرد ہیں۔ اسماء بن عبید کہتے ہیں کہ میں نے ابن سیرین سے کہا کہ عندی یتیم، میرے پاس ایک یتیم ہے،
مطلب یہ ہے کہ وہ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ میں ایک یتیم کی کفالت لیے ہوئے ہوں, میں اس کی پرورش کر رہا ہوں, تو میں اس کے ساتھ کیسے معاملہ کروں؟ قال اصنع به ما تصنع بولدک اضربه ما تضرب ولدک. حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ سے صحیح سند کے ساتھ یہ اثر مروی ہے. وہ یہ ادب سکھاتے ہیں کہ یتیم بچے کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کرو جیسے تم اپنے بچے کے ساتھ معاملہ کرتے ہو. مزید اس میں ایک جملہ انہوں نے کہا, وہ بھی بہت ضروری ہے, اور انہوں نے کہا اس بچے کو اگر تربیت کے لیے مار دے بھی ہو تو ویسے مارو جیسے اپنے بچے کو مارتے ہو. یہاں دو باتیں ہیں, اس کو دیکھیے. ایک تو یہ ہے کہ کچھ لوگ یتیم بچے پہ ظلم زیادتی کرتے ہیں, یہ غلط ہے, اور دوسری طرف کچھ لوگ یتیم بچے کی کفالت کا مطلب یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اس کو کچھ برا بھلا نہ کہا جائے, اس کو کچھ نہ کہا جائے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ یہ بیجا قسم کی نرمی یا بیجا قسم کی احتیاط اس بچے کی تربیت میں غلط اثر مرتب کرتی ہے, وہ غلط عادتیں, غلط صحبتیں, غلط چیزیں سیکھنے میں لگ جاتا ہے. ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کے اس اثر میں ان دونوں باتوں کو ایک طرح سے کہیے کہ بیلنس رکھ کر توازن کے ساتھ بیان کیا گیا ہے کہ تم اس کے ساتھ معاملہ ویسے کرو جیسے اپنے بچے کے ساتھ کرتے ہو, اور ساتھ میں یہ بھی کہ جیسے تربیت کے لیے اپنے بچے کو مارتے ہو ویسے اسے بھی مارو, لیکن اتنا ہی مارو, ویسے ہی مارو جتنا محبت کے ساتھ, شفقت کے ساتھ, صرف تربیت کے جذبے کے تحت اپنے بچے کو مارتے ہو. یہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کا اثر ہے, جس میں ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے پوری طرح سے کہی ایک زاویہ دے دیا کہ یتیم بچے کے ساتھ معاملہ کرنے میں نہ تو محبت دکھانے میں آپ حد سے تجاوز کریں, ترس کھانے میں حد سے تجاوز کریں, یہ بھی صحیح نہیں, اور یہ بھی صحیح نہیں ہے کہ آپ یتیم سمجھ کر, لاوارث سمجھ کر, بے آسرا سمجھ کر, اور اپنے بچے سے الگ کچھ الگ سمجھ کر اس کے ساتھ ظلم زیادتی یا زبردستی کا معاملہ کریں. تو جو باب, جو عنوان ہم نے پڑھا کہ یتیم بچے کے ساتھ معاملہ کرنے کے سلسلے میں بالکل ایک مشفق اور مہربان باپ کی طرح پیش آیا کرو, وہی باپ, وہی بات اس باپ کے اندر ہم نے پڑھی. تین اثر ہم نے پڑھے اور تینوں کے اندر یہ بات ہمارے سامنے آئی کہ یتیم بچے کے ساتھ ایک باپ کی طرح معاملہ کرنا چاہیے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو جو باتیں ہم پڑھتے اور سنتے ہیں ان کی روشنی میں اپنی زندگیوں کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے, اپنے اخلاق کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے, ان آداب کو اپنی زندگیوں میں اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.